एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इस वक्त मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और आप सबका पसंदीदा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। यहाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम है एक तीन पाँच और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद शम्बील रज़ा तारी और हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इस प्रोग्राम में इंशाअल्लाहुल करीम नंबर्स के ज़रिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात, प्यारी प्यारी इन्फॉर्मेशन सीखने की कोशिश करेंगे। तो आपसे अर्ज़ है कि प्रोग्राम के आगे तक हमारे साथ रहिए ताकि आप भी हमारे इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकें। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने सुबह शाम मुझ पे 10-10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, मैं बरोज़े क़ियामत उसकी शफाअत करूंगा। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमने हदीस पाक में सुना जो शख्स सुबह शाम 10-10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, 10 टाइम्स इन मॉर्निंग एंड 10 टाइम्स इन इवनिंग, सुबह शाम 10-10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, डेली पढ़े, उसे रिवॉर्ड क्या हासिल होगा, उसे गिफ्ट क्या हासिल होगा कि बरोज़े क़ियामत अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शफाअत फरमाएंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब और उज़ैर भाई से जानते हैं कि हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए बढ़ते हैं प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जुमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। जी प्यारे बच्चों, तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद है मदनी भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मदनी भैया? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? आज पारा नंबर 26 सूरतुल मुहम्मद की चंद आयतें। सुभान अल्लाह। जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि अضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. ہم نے بہت ہی پیاری تلاوت کی. اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، دیکھا آپ نے کہ مدنی بھائی نے کتنے خوبصورت انداز میں پارہ 26 سورہ محمد کی 3 آیات کی تلاوت کی. اب ہم بڑھتے ہیں شنویل بھائی کی طرف، جو ہمیں ان 3 آیتوں کا ترجمہ بتائیں گے. جی شنویل بھائی. جی، آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز عرفان. جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکا، اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے، اور جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور اس پر ایمان لائے جو محمد پر اتارا گیا اور وہی ان کے رب کے پاس سے حق ہے، تو اللہ نے ان کی برائیاں مٹا دیں اور ان کی حالتوں کی اصلاح فرمائی. یہ اس لیے کہ کافر باطل کے پیروکار ہوئے اور ایمان والوں نے حق کی پیروی کی جو ان کے رب کی طرف سے ہے. اللہ ان کے حالات لوگوں سے یوں ہی بیان فرماتا ہے. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے سورہ محمد کی شروع کی 3 آیات کی تلاوت سنی، پھر ہم نے اس کا ترجمہ بھی سنا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت بھی نصیب فرمائے، آمین. جی عزیر بھائی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، تلاوت قرآن پاک ہوئی اور اس کا ترجمہ بھی ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے احمد نور بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سا کلام پڑھیں گے آپ؟ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ان کی مہک دل کے غنچے کھلا دیے ہیں. ان کی مہک دل کے غنچے کھلا دیے ہیں.
जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं, जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं, की महक ने दिल के ऊंचे खिला दिए हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हमने बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठे मीठे मक्के मदीने की हाज़री नसीब फरमाए और आपके सदके हमें भी बार बार मीठे मीठे मक्के मदीने की हाज़री नसीब फरमाए, आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। इस सेगमेंट में होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे। टीम ए के मेंबर के लिए पहले चलेंगे स्क्रीन पर कुछ नंबर्स। जब वो मदीना बोलेंगे नंबर स्टॉप हो जाएगा। जो नंबर स्टॉप होगा हमारे उज़ैर भाई उसी नंबर के एनवलप में से उनके लिए सवाल निकालेंगे, उनके लिए क्वेश्चन निकालेंगे। उस सवाल का जवाब, उस क्वेश्चन का आंसर वो हमें बोलकर नहीं बताएंगे, बल्कि एक्टिविटी बोर्ड पर स्टिक जरिए बना के बताएंगे कि इसका क्या आंसर। तो रेडी है टीम ए वाले? रेडी है टीम ए वाले? और टीम बी वाले? टीम ए से कौन आएगा? आप आएंगे भाई हसन? चलें भाई हसन भाई आगे आ जाइए। और टीम बी से कौन आएगा? आप आएंगे। क्या नाम है आपका? उमर। उमर भाई आगे आ जाइए। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, टीम ए से आ चुके हैं हसन भाई और टीम बी से आ चुके हैं उमर भाई। हसन भाई आप इधर आ जाएं, उमर भाई आप इधर आ जाएं। जी हसन भाई रेडी हैं? जी चलवा दे नंबर्स, जी स्टॉप करवा लेंगे। जी। क्या बोल के कराएंगे? मदीना। चलें भैया, हमारे हसन भाई रेडी हैं। हसन भाई के लिए चलने जा रहे हैं नंबर्स। इससे पहले हसन भाई के लिए नंबर्स चलें, उज़ैर भाई से जाए अपने एनवलप्स के पास चले जाएं। हसन भाई के लिए चलने जा रहे हैं नंबर्स। आइए देखते हैं कि हसन भाई अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर चलाइए। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। मदीना। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हसन भाई ने अपने लिए एक नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 1 नंबर एनवलप में हसन भाई के लिए क्या सवाल है। जी उज़ैर भाई। ये सवाल है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर कितनी आसमानी किताबें नाजिल हुई? अल्लाह पाक के नबी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर कितनी आसमानी किताबें नाजिल हुई? आपने इसका जवाब देना है। जल्दी से आ जाइए एक्टिविटी बोर्ड की जानिब। वैसे बहुत इजी क्वेश्चन हसन भाई से हो चुका है। जी हसन भाई माशाअल्लाह। जी भाई कौन सा नंबर बनाया है? 1। यानी ये आप कह रहे हैं कि अल्लाह पाक के नबी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर एक आसमानी किताब नाजिल हुई। जी। जी उज़ैर भाई। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी उज़ैर भाई वो आसमानी किताब कौन सी है? जी वो ज़बूर है। जी हाँ, वो कौन सी किताब है? ज़बूर शरीफ। कौन सी किताब है? ज़बूर शरीफ। हसन भाई ने बिल्कुल दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जगह पर तशरीफ रखें। जी उमर भाई रेडी? जी। चलवा दें आपके लिए नंबर्स, जी। स्टॉप करवा लेंगे। हमारे उमर भाई रेडी हैं। उमर भाई के लिए चलने जा रहे हैं नंबर्स। आइए देखते हैं कि उमर भाई अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर्स चलाइए। 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। मदीना। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, उमर भाई ने अपने लिए 3 नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 3 नंबर एनवलप में उमर भाई के लिए क्या सवाल है। जी उज़ैर भाई। जी सवाल है कि अल्लाह पाक ने मखलूक को रिस्क पहुंचाने की जिम्मेदारी कितने फरिश्तों को अता फरमाई है? अल्लाह पाक ने मखलूक को रिस्क पहुंचाने की जिम्मेदारी कितने फरिश्तों को अता फरमाई है? आपने इसका जवाब देना है। 1 3। उमर भाई इसका आंसर देंगे हमें। अब देखते हैं कि उमर भाई क्या आंसर देते हैं। जी कौन सा नंबर बना है? 1 नंबर। यानी आप कह रहे हैं कि अल्लाह पाक ने मखलूक को रिस्क पहुंचाने की जिम्मेदारी एक फरिश्ते को अता फरमाई है, ऐसा ही है?
जी उजैर भाई। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह उल करीम। उमर भाई ने भी दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जगह पर तशरीफ रखें। जी तो उजैर भाई वो फरिश्ते कौन से हैं? उस फरिश्ते का नाम हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम है। जी हाँ, उस फरिश्ते का नाम हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते अपने अगले सेगमेंट की जानिब, इसका नाम है रैपिड फायर। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है रैपिड फायर। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। इस सेगमेंट में होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और इंशाअल्लाह करीम उनसे करेंगे 5 सवाल का तरीक़ाकार ये होगा। पहला सवाल होगा, जवाब देने के लिए सिर्फ 3 सेकंड्स का टाइम होगा। 3 सेकंड के अंदर अगर जवाब दे दिया और सही जवाब दिया तो 10 पॉइंट्स प्लस हो जाएंगे, और जवाब नहीं दिया या गलत जवाब दिया तो 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। तो टीम में से कौन आएगा? आप आएंगे भाई, अब्दुल राफे भाई। चलें भाई, अब्दुल राफे भाई को माइक दीजिए। अब्दुल राफे भाई आगे आ जाइए। और टीम बी से कौन आएगा? चलें अब्दुल्ला भाई आप आ जाइए। टीम ए से आ चुके हैं अब्दुल राफे भाई और टीम बी से आ चुके हैं अब्दुल्ला भाई। अब्दुल राफे भाई रेडी? जी करूं सवाल का आगाज? जी। दे देंगे 5 आंसर। चलें जी, आपसे मेरा पहला सवाल है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में कितनी आयतें मुबारक तिलावत फरमाई? 1 सही जवाब। हय्या अला सलाह अजान में कितनी बार कहा जाता है? 2 बार। सही जवाब। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने एक मौजिज़े में चांद के कितने टुकड़े फरमाए थे? सही जवाब। काबा शरीफ पर मीज़ाब यानी पर नालों की कितनी तादाद है? 1 सही जवाब। वो कितनी फर्ज नमाजें हैं जो हफ्ते में एक बार पढ़ी जाती है? 1 सही जवाब। और वो नमाज कौन सी है? जुमा। नमाजे जुमा। माशाअल्लाह उल करीम। अब्दुल राफे भाई ने 5 के 5 दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 50 पॉइंट। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, अपनी जगह पर तशरीफ रखें। जी अब्दुल्ला भाई रेडी? जी आपको नसीहत, जोश से मगर होश के साथ, ठीक है? जी। जुमे की नमाज में कितने खुतबे होते हैं? 2 सही जवाब। मगरिब की नमाज में टोटल कितनी रकअतें हैं? 7 सही जवाब। वुजू के कितने फराइज हैं? 4 सही जवाब। इशा की नमाज में सुन्नत रकअतें कितनी हैं? 6 सही जवाब। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे नाम अमीन में कितने हुरूफ हैं? 4 सही जवाब। माशाअल्लाह उल करीम। अब्दुल्ला भाई ने भी 5 के 5 सही जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए 50 पॉइंट। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तो आइए प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, इसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। और सेगमेंट के शुरू होते ही मेरे हाथ में आ चुका है मार्कर। जी हाँ, इंशाअल्लाह उल करीम इस सेगमेंट में हम करेंगे टीम ए से और टीम बी से कुछ सवालात। आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर कि हमारे पास एक बोर्ड मौजूद है और बोर्ड के ऊपर 6 सवाल 6 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं और इन सवालात के अंदर कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई मिस्टेक मौजूद है और उस मिस्टेक का राइट आंसर, उस मिस्टेक का करेक्ट आंसर नीचे 3 ऑप्शन के अंदर मौजूद है। अब होगा क्या? होगा ये कि टीम ए वालों से पहले सवाल होगा, फिर टीम बी वालों से सवाल होगा, फिर हम चेक करेंगे दोनों में से किसने सही आंसर दिया। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स प्लस, गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट्स। रेडी? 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 नहीं, जब टीम है और टीम भी, दोनों टीम्स रेडी हैं। उजैर भाई आप रेडी हैं? जी। चलें भाई, उजैर भाई भी रेडी हैं, टीम ए भी रेडी है, टीम बी भी रेडी है, हम भी रेडी होके आ चुके हैं अपने बोर्ड की जानिब। इंशाअल्लाह और करीम पहला सवाल करेंगे टीम ए से, दूसरा सवाल करेंगे टीम बी से, दोनों से सवालत भी करेंगे और वक्तन फवक्तन उजैर भाई से भी सवालत करने की सआदत हासिल करेंगे। उजैर भाई आप भी रेडी? जी। चलें जी। जी भाई, टीम ए से पहला सवाल है, काबा शरीफ मुसलमानों का पहला किबला है। पहला ऑप्शन है पहला किबला है, दूसरा ऑप्शन है दूसरा किबला है, तीसरा ऑप्शन है तीसरा किबला है। दूसरा। टीम ए वालों ने जवाब दिया काबा शरीफ मुसलमानों का दूसरा किबला है। जी टीम बी? दूसरा किबला। टीम बी वालों ने भी जवाब दिया कि काबा शरीफ मुसलमानों का दूसरा किबला है। पहला किबला कौन सा है उजैर भाई? बैतुल मुकद्दस। बैतुल मुकद्दस। जी हाँ, बैतुल मुकद्दस मुसलमानों का पहला किबला है और दूसरा किबला कौन सा है? काबतुल्लाह शरीफ। टीम ए, टीम बी, उजैर भाई, तीनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चलें जी, अगला सवाल। वुजू से फारिग होने के बाद आसमान की तरफ देखकर चौथा कलमा पढ़ना चाहिए। पहला ऑप्शन है पहला कलमा, दूसरा ऑप्शन है चौथा कलमा, तीसरा ऑप्शन है दूसरा कलमा। दूसरा। टीम ए वालों ने आंसर दिया वुजू से फारिग होकर आसमान की तरफ देखकर दूसरा कलमा पढ़ना चाहिए। जी टीम बी? दूसरा। टीम बी वाले भी यही आंसर दे रहे हैं कि वुजू से फारिग होकर आसमान की तरफ देखकर दूसरा कलमा पढ़ना चाहिए और दोनों टीम्स का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चलें जी, अगला सवाल। जन्नत में जन्नती 5 जबानों में एक दूसरे से बातें करेंगे।
پہلا آپشن ہے 3 زبانوں میں، دوسرا آپشن ہے 5 زبانوں میں، تیسرا آپشن ہے 1 زبان میں. ایک زبان میں کون سی زبان ہوگی بھائی؟ اردو، انگلش، میمنی، سندھی، پشتو؟ عربی. کون سی ہوگی؟ عربی. عربی. کون سی ہوگی؟ عرب. جی ٹیم بی. ایک. ٹھیک ہے جی، ٹیم بی والے بھی آنسر دے رہے ہیں اور سوال میں نے ان کی تھوڑی سی ہیلپ بھی ایک طرح سے کر دی ہے اور انہوں نے جواب دیا دونوں ٹیم سے کہ جنت میں جنتی ایک زبان میں ایک دوسرے سے باتیں کریں گے، وہ زبان عربی زبان ہوگی جو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارکہ ہے، جو نبی پاک وہ زبان بولا کرتے تھے. ماشاء اللہ الکریم، دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. جی اگلا سوال، دنیا میں 4 پھل ایسے ہیں جن میں سے ایک جنتی دانہ ہوتا ہے. پہلا آپشن ہے 4 پھل ہیں، دوسرا آپشن ہے 5 پھل ہیں، تیسرا آپشن 1 پھل ہے. ایک. ٹھیک ہے جی، ٹیم اے والوں نے آنسر دیا کہ دنیا میں ایک پھل ایسا ہے جس میں ایک جنتی دانہ ہوتا ہے. جی ٹیم بی. ایک پھل. بی والے بھی آنسر دیں. جی عزیر بھائی، کون سا پھل ہوتا ہے؟ انار. جی ہاں، انار دنیا میں وہ پھل ہوتا ہے، ایک ایسا پھل ہے جس میں ایک جنتی دانہ ہوتا ہے. ایک جنتی دانہ ہوتا ہے. آپ دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں جی اگلا سوال، ذو نورین یعنی 2 نور والے اسلام کے پہلے خلیفہ کا لقب ہے. پہلا آپشن ہے پہلے خلیفہ کا، دوسرا آپشن ہے تیسرے خلیفہ کا اور تیسرا آپشن ہے چوتھے خلیفہ کا. تیسرے خلیفہ کا. ٹھیک ہے جی، ٹیم اے والے کہہ رہے ہیں کہ ذو نورین یعنی 2 نور والے اسلام کے تیسرے خلیفہ کا لقب ہے. جی ٹیم بی. تیسرے. ٹیم بی والے بھی یہی آنسر دے رہے ہیں. جی ہاں، ذو النورین یعنی 2 نور والے اسلام کے تیسرے خلیفہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے. یہ لقب کس وجہ سے ملا؟ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 2 شہزادیاں ایک کے بعد ایک آپ کے نکاح میں آئیں، اس کی وجہ سے آپ کو کیا لقب ملا؟ ذو النورین. ذو النورین کے معنی 2 نور والے. 2 نور والے. آپ دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں جی لاسٹ کوشچن، ایک بار سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنے پر 100 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. پہلا آپشن ہے 100 قرآن پاک، دوسرا آپشن ہے 10 قرآن پاک، تیسرا آپشن ہے 50 قرآن پاک. جی ٹیم ہے 100 قرآن پاک. ویسے 100 سوال میں موجود ہے، سوچ لیجیے. 10 ٹیم اے والوں نے آنسر دیا ایک بار سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنے پر 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. جی ٹیم بی. 10. ٹیم بی والے بھی یہی آنسر دے رہے ہیں. عزیر بھائی کو کیا لگتا ہے؟ 10. ماشاء اللہ کریم، ٹیم اے ٹیم بی عزیر بھائی تینوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. ایک بار سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنے پر 10 بار قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. تو ماشاء اللہ کریم یہاں پر 6 سوالات مکمل ہوئے اور میرے خیال سے تو دونوں ٹیمز نے غلطی نہیں کی، یعنی دونوں ٹیمز نے اپنی اپنی ٹیمز کے لیے حاصل کر لیے 60 پوائنٹ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ ابھی تک کوئی غلطی اس سیگمنٹس کے اندر نہیں ہوئی ہے. 2 سیگمنٹس باقی ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. ٹیمیں غلطی کرے گی یا ٹیم بھی غلطی کرے گی یا آج ہمارے سیگمنٹس ٹائی ہو جائیں گے. تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، اس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. 1 3 5 1 3 5 جی تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، بہت ہی انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. اس سیگمنٹ میں ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے انشاءاللہ الکریم کچھ کریں گے، کچھ سوالات جو کہ ہوں گے تو 5 سوالات. کتنے ہوں گے؟ 5 سوالات. لیکن اس کی خاص بات یہ ہوگی کہ آپ نے اس کے آنسر ہمیں بول کر نہیں بتانے بلکہ وائٹ بورڈ پر ہمیں لکھ کر بتانے ہوں گے. پھر ہم اینڈ میں چیک کریں گے، جس کے زیادہ صحیح جوابات ہوں گے وہی ہمارے سیگمنٹ کو ون کرے گا. تو ٹیم اے سے کون آئے گا؟ پاشا بھائی. چلیں پاشا بھائی آگے آ جائیے. اور ٹیم بی سے میلاد بھائی آگے آ جائیے. ٹیم اے سے آ چکے ہیں اکاشا بھائی، ٹیم بی سے آ چکے ہیں میلاد بھائی. اکاشا بھائی ریڈی ہیں؟ جی. دے دیں گے 5 آنسرز. میلاد بھائی ریڈی ہیں؟ جی. دے دیں گے 5 آنسرز. جی. اکاشا بھائی آپ کا والا بورڈ ہے، میلاد بھائی آپ کا یہ والا بورڈ ہے. عزیر بھائی آپ دونوں کو مارکرز دے دیں گے، اکاشا بھائی کو اور میلاد رضا بھائی کو. آپ دونوں بورڈ پر چلے جائیے اور 1 سے لے کر 5 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجیے تاکہ آپ کو جوابات لکھنے میں آسانی ہو. نمبر بڑے بڑے لکھنے ہیں میلاد رضا اور واضح لکھنے ہیں. اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی، سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. چلیں جی اب آپ دونوں کو ادھر دیکھنے کی پرمیشن نہیں ہے. آپ دونوں کے لیے سیگمنٹ صحیح تعداد لکھیں گا. میرا پہلا سوال ہے، دنیا میں تشریف لانے والے نبیوں میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا کون سا نمبر ہے؟ دوسرا سوال ہے، کتنے صحابہ کرام کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا میں ایک ساتھ ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی؟
تیسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے، جانوروں میں سے کتنے جانوروں کو ریگستان کا جہاز کہا جاتا ہے؟ چوتھا سوال ہے، حدیث پاک کے مطابق بھوک کے وقت دودھ کتنی چیزوں میں فائدہ دیتا ہے؟ پانچواں سوال، لاسٹ کوشچن، ان جانوروں کی تعداد بتائیں جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا اس سے مٹی جارو، یہ جنتی جانور ہے۔ اسی کے ساتھ آپ دونوں کا ٹائم اپ ہو چکا ہے، دونوں اپنے اپنے مائک لے لیجئے۔ 1 3 5 اس میں ہے سوال، اس میں جی 5 آنسر آپ دونوں نے لکھ لیے؟ جی صحیح لکھے ہو کاشا بھائی؟ جی میلاد بھائی؟ جی پہلے اب ہوگا یہ، میں سوال کروں گا، پہلے کاشا بھائی آپ جواب دیں گے، پھر میلاد بھائی آپ جواب دیں گے۔ پہلا سوال، دنیا میں تشریف لانے والے نبیوں میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا کون سا نمبر ہے؟ چوتھا۔ جی چوتھا۔ آپ دونوں نے کہا کہ دنیا میں تشریف لانے والے نبیوں میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا چوتھا نمبر ہے۔ آپ دونوں کا پہلا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ کتنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا میں ایک ساتھ ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی؟ 10۔ جی 10۔ آپ دونوں نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 10 صحابہ کرام کو ایک ساتھ دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی، اور آپ دونوں کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 10 صحابہ کرام کو دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرمائی، اور ان صحابہ کرام کو کیا کہتے ہیں؟ عشرۂ مبشرہ، عشرۂ مبشرہ۔ بشرہ۔ تیسرا سوال، جانوروں میں کتنے جانوروں کو ریگستان کا جہاز، پلین کہا جاتا ہے؟ 1۔ 1۔ ایک۔ کون سا جانور ہے؟ اونٹ۔ اونٹ۔ وہ کون سا جانور ہے؟ اونٹ۔ جی ہاں، اونٹ کو کیا کہا جاتا ہے؟ ریگستان کا جہاز۔ پلین آف ڈیزرٹس، ٹھیک ہے جی۔ اونٹ جب ڈیزرٹ میں چلتا ہے نا، ریگستان میں چلتا ہے، بہت اسپیڈ میں چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ چوتھا سوال، حدیث پاک کے مطابق بھوک کے وقت دودھ کتنی چیزوں میں فائدہ دیتا ہے؟ 2۔ 2۔ دودھ ایک ایسی نعمت ہے جو بھوک اور پیاس دونوں میں کافی ہو جاتا ہے۔ آپ دونوں کا چوتھا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ پانچواں سوال، ان جانوروں کی تعداد بتائیں جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس سے مٹی جھاڑو، یہ جنتی جانور ہے۔ 1۔ ایک۔ وہ جانور کون سا ہے عزیر بھائی؟ بکری۔ وہ کون سا جانور ہے؟ بکری۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا اس سے مٹی جھاڑو کہ یہ جنتی جانور ہے۔ کون سا جانور ہے؟ جنتی جانور۔ اور وہ جانور کون سا ہے؟ بکری۔ بکری۔ تو ماشاء اللہ کریم، یہاں پہ 5 سوالات ہوئے۔ ماشاء اللہ کاشا بھائی نے بھی کوئی غلطی نہیں کی، میلاد رضا نے بھی کوئی غلطی نہیں کی، دونوں نے اپنی اپنی ٹیمز کے لیے حاصل کر لیے ہیں 50-50 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ اپنی اپنی جگہوں پہ تشریف رکھیں۔ تو آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، اس کا نام ہے آپ نمبر بتائیں۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے آپ نمبر بتائیں۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، بہت ہی انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے۔ سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے کریں گے کچھ سوالات۔ پہلا سوال ہوگا ٹیم اے والوں سے، دوسرا سوال ہوگا ٹیم بی والوں سے، تیسرا سوال ہوگا ٹیم اے والوں سے، اور چوتھا سوال ہوگا ٹیم بی والوں سے۔ پانچواں سوال اس صورت میں ہوگا جب سیگمنٹ ٹائی ہو جائے گا۔ اگر سیگمنٹ ٹائی ہو جائے گا تو ہم انشاءاللہ الکریم آپ کو عرض کر دیں گے کہ پانچواں سوال کی صورت کیا ہوگی۔ ریڈی ہیں ٹیم اے والے؟ ٹیم بی والے؟ جی۔ اپنی اپنی ٹیم سے مشورہ کر کے 10 سیکنڈ کے اندر آپ نے آنسر دینا ہوگا۔ چلیں جی، ٹیم اے والوں سے پہلا سوال، سورہ ناس پر قرآن پاک کا کون سا پارہ ختم ہوتا ہے؟ 30واں۔ آپ نے کہا کہ سورہ ناس پہ قرآن پاک کا 30واں پارہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ چلیں جی، ٹیم بی والوں سے کوشچن، قرآن پاک میں کتنے جانوروں کی آواز کو برا کہا گیا ہے؟ 10 9۔ ایک۔ آپ نے کہا قرآن پاک میں ایک جانور کی آواز کو برا کہا گیا ہے، وہ جانور کون سا ہے؟ گدھا۔ جی ہاں، قرآن پاک میں گدھے کی آواز کو برا کہا گیا ہے۔ ٹیم بی والوں کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ چلیں ایزی کوشچن تو ہوگا، کچھ ڈیفیکلٹ کوشچن کی جانب بھی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سوال یہ ہے کہ قرآن پاک کے 3 حروف کی تلاوت کرنے پر کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10 9۔ 30۔ حسان بھائی نے جواب دیا کہ قرآن پاک کے 3 حروف کی تلاوت کرنے پر 30 نیکیاں ملتی ہیں، اور ٹیم اے والوں کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹیم بی والوں سے کوشچن، قرآن پاک میں کتنی سواریوں کا نام لے کر ذکر کیا گیا ہے؟ 4 سواریوں کا۔ عبداللہ بھائی نے جواب دیا قرآن پاک میں 4 سواریوں کا نام لے کر ذکر کیا گیا ہے۔ عبداللہ بھائی آپ نے کیا کر دیا، اچھی خاصی آپ کی ٹیم آگے بڑھ رہی تھی، اور آپ نے اپنی ٹیم کو
مزید آگے بڑھا دیا ہے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں پیارے بچوں, 4 جانور ہیں جو سواریاں ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے. پہلا اونٹ, دوسرا گھوڑا, دوسرا گھوڑا, تیسرا خچر, تیسرا خچر, اور چوتھا گدھا, چوتھا گدھا. ہاں پیارے بچوں, یہاں پر 2 سوالات تو ہو چکے ہیں, سیگمنٹ ٹائی ہو چکا ہے. 5واں سوال اب میں کرنے جا رہا ہوں. 5واں سوال ہوگا ہمارے عکاشہ بھائی یا میلاد رضا بھائی میں سے جو پہلے ہینڈ ریز کر لیں گے, میرا سوال سننے اور جی بولنے کے بعد وہی آنسر دیں گے. اور اگر آپ نے ہینڈ ریز کر لیا اور آپ کو جواب نہیں آتا ہوا تو آپ کے پوائنٹس 20 پوائنٹس مائنس ہو گیا. عزیر بھائی پہلے یہ بتائیں گے دونوں ٹیمز کے اسکور میں کتنا ڈفرنس ہے؟ ڈفرنس نہیں ہے, برابر ہے. ڈفرنس بالکل بھی نہیں ہے, یعنی برابر ہے. یعنی ابھی آپ یہ سمجھ لیجئے اس سوال کے ذریعے یا تو آپ سیگمنٹس کو ون کر لیں گے یا سیگمنٹس کو آپ لوز کر دیں گے. ابھی آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ جلد بازی میں ہینڈ ریس کر کے اپنے 20 پوائنٹس مائنس کرواتے ہیں یا 20 پوائنٹس پلس کرواتے ہیں. ٹھیک ہے جی, چلیں جی. کوشچن یہ ہے, لفظ قرآن کتنی مرتبہ قرآن پاک میں ذکر ہوا ہے؟ جی نہیں معلوم, آپشن دے دیتا ہوں. 65 بار, 70 بار, 75 بار. جی عکاشہ بھائی نے پہلے ہینڈ ریس کر لیا ہے. جی عکاشہ بھائی. 65 بار. عکاشہ بھائی نے جواب دیا لفظ قرآن پاک میں 65 بار ذکر ہوا ہے. اگر آپ جواب دیتے تو کیا جواب دیتے بتائیں تو. 70. عکاشہ بھائی نے جو جواب دیا انہوں نے جواب دے کے اپنے 20 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں اور آج کے ہمارے سیگمنٹس ٹیم بی والے ون کر چکے ہیں. سبحان اللہ. اگر آپ یہ جواب دے دیتے تو آپ کی 20 پوائنٹس مزید پلس ہو جاتے, لیکن اس کا درست جواب یہی ہے کہ لفظ قرآن پاک میں 70 مرتبہ ذکر ہوا ہے. کتنی مرتبہ؟ 70 مرتبہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے. ہمیں امید ہے آپ نے ہمارے سیگمنٹ کے ذریعے دین اسلام کی پیاری پیاری معلومات حاصل کی ہوگی. جی عزیر بھائی, ٹیم اے کے کتنے پوائنٹس ہیں؟ ٹیم اے کے 170 پوائنٹس. ماشاء اللہ الکریم, ٹیم اے نے جو آج پوائنٹس حاصل کیے وہ ہے 170 پوائنٹس. سبحان اللہ. ٹیم بی نے 190 پوائنٹس. اور ٹیم بی نے جو پوائنٹس حاصل کیے وہ ہے 190 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاءاللہ ٹیم بی والوں نے بھی اچھا پرفارم کیا, ٹیم اے والوں نے بھی اچھا پرفارم کیا. پورے سیگمنٹس کے اندر کہیں مسٹیک نہیں ہوئی, لیکن یہ لاسٹ کوشچن انہوں نے مسٹیک کر دی, وہ بھی جلد بازی. ٹھیک ہے جی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا. اپنے میزبان محمد شمبیل رضا طاری کو دی اجازت. انشاءاللہ الکریم آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مدنی چینل دیکھتے رہیے, کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے, نمازوں کی پابندی کرتے رہیے, خوش رہیے, مسکراتے رہیے, خوشیاں بانٹتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعوت اسلامی زندہ باد. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5. اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. شاباش. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا